السلام علیکم جی, یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ یہ چک مدرسے کا پیور بہت ہی اچھا کوالٹی کا, بہت اچھی کوالٹی کا بریڈر ہے. یہ دیکھیں ماشاء اللہ جی, یہ ماشاء اللہ چار دانت ہے. دانت دکھاؤ بھی اس کے, دانت دکھاؤ اس کے. یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ یہ کلیئر, دیکھیں جی یہ چار دانت ہے بکرا, اور بہت ہی اعلیٰ کوالٹی کا بکرا ہے, بریڈر ہے, بہت ہی اچھا بریڈر ہے. آپ اس کو سائڈ پہ گھماؤ, سائڈ پہ گھماؤ, ادھر کرو اس کو. یہ دیکھیں جی یہ ماشاء اللہ بہت ہی اچھا بریڈر ہے. کسی بھائی کو ضرورت ہو تو بھائی وہ مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے. اور دیکھیں یہ بہت ہی اچھی کوالٹی کا بریڈر ہے, بہت پیاری چیز ہے. اس کو چلاؤ یار, اس کو چھوڑو ذرا, چھوڑو اس کو, مارو اس کو ذرا, پیچھے سے مارو.